الحمد لله، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدًا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد النبي وأزواجه أمهات المؤمنين وذريته وأهل بيته، كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، رب زدني علما. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا، أما بعد. سلامتی کے راستے، آپ کے سامنے حدیث معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روشنی میں پیش کیے جا رہے ہیں. آپ نے سنا تھا کہ معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سوال پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ اعمال بتائے جو جنت کے قریب اور جہنم سے دور کرنے کا سبب ہوتے ہیں. ان میں اللہ کی عبادت اور اس کے ساتھ شرک نہ کرنا، اس کے متعلق آپ نے سن لیا. دوسرا عمل جس پر بات جاری ہے وہ ہے نماز قائم کرنا، صلاۃ قائم کرنا. ترمذی اور ابو داؤد میں صحیح سند سے روایت موجود ہے. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ان اول ما يحاسب به العبد يوم القيامه من عمله صلاته. قیامت کے دن بندے کے اعمال میں سب سے پہلے جس چیز کا حساب و کتاب کیا جائے گا وہ اس کی نماز ہوگی. فان صلحت فقد افلح وانجح، اگر اس کی نماز کو درست پایا گیا، اس کے نامہ اعمال میں دیکھا گیا کہ نماز ٹھیک ہے، تو پھر وہ کامیاب ہوگا اور فلاح پا لے گا. وَإِن فَسَدَتْ وَفَقَدْ خَابَ وَخَسِرْ، اگر اس کی نماز میں خرابی پائی گئی، اس کی نماز خراب ملی، تو پھر وہ نامراد ہوگا اور نقصان اٹھائے گا. فَإِن انْتَقَصَ مِنْ فَرِيضَتِهِ شَيْئًا، اور اگر اس کی نماز میں، اس کی فرض نمازوں میں کہیں پر نقص پایا گیا، کمی کوتاہی دیکھی گئی، قَالَ الرَّبُّ عَزَّ وَجَلْ اُنْظُرُوا هَلْ لِعَبْدِي مِنْ تَطَوُّعْ، تو پھر رب عز و جل اللہ تبارک و تعالی فرمائے گا کہ دیکھو نامہ اعمال میں کہیں میرے بندے کے پاس فرائض کے علاوہ دیگر نمازیں ہیں، نوافل وغیرہ. فَيُكَمَّلُ مِنْهَا مَنْ تَقَصَ مِنَ الْفَرِيضَةِ، تو پھر فرائض میں جو کمی کوتاہی ہوگی اس کو نوافل جو ادا کیے گئے ان کی وجہ سے، اس کوتاہی کو جو فرائض میں ہوئی اس کوتاہی کو دور کر دیا جائے گا، مٹا دیا جائے گا اور نماز کو مکمل تصور کیا جائے گا. ثم یکون سائر اعمالہ علی ھذا، اور پھر اسی طرح سے تمام اعمال کا حساب و کتاب ہوگا. معلوم ہوا کہ نماز وہ عمل ہے جس کو ام الصالحات کہا جائے تو بالکل درست ہوگا، کہ اگر نماز درست ہے تو تمام اعمال درست رہیں گے، اگر نماز خراب ہو گئی تو تمام اعمال خراب ہوں گے. اگر نماز میں حساب و کتاب میں بندے کو قیامت کے دن آسانی میسر آ گئی تو تمام اعمال کا حساب دینا آسان ہو جائے گا. اگر نماز میں کوتاہی اتنی بڑی ہوئی کہ حساب دینا مشکل ہو جائے تو پھر باقی اعمال کا حساب دینا اس کے لیے بہت زیادہ مشکل ہو جائے گا. اللہ کے قرب کو حاصل کرنے کے لیے بھی نماز بہت ضروری ہے. صحیح مسلم کتاب الصلاۃ میں ہے، ربیعہ بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے، کہتے ہیں کہ کنت ابیت مع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فآتیہ بوضوئہ وحاجتہ، میں رات کے وقت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حجرہ مبارک کے پاس رہا کرتا تھا، اور ضرورت کے وقت آپ کی جو حاجت ہوتی یا آپ کو وضو کا پانی درکار ہوتا تو وہ میں لے کر آتا. ایک رات میں نے اسی طرح سے خدمت میں وضو کا پانی پیش کیا. فقال علی، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھ سے فرمایا، سلنی، ربیعہ مجھ سے کچھ مانگو. فقلت اسألک مرافقتک فی الجنہ، تو ربیعہ کہتے ہیں کہ مجھے موقع ملا تھا کچھ مانگنے کا، تو میں نے کیا مانگا؟
आप सोचिए, आपको ये मौका मिलता तो आप क्या मांगते हैं? और देखिए रबिया बिन काब ने क्या मांगा। कहते हैं, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं जन्नत में आपका साथ आपसे मांगता हूँ कि मुझे जन्नत में आपका साथ मिल जाए, बस मुझे और कुछ नहीं चाहिए। काला अव गैरा ज़ालिक, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, रबिया और कुछ चाहिए तो वो भी मांग लो। फ़कुल्तु हुवा ज़ाक, मैंने कहा नहीं, बस मुझे यही चाहिए, मुझे यही चाहिए और कुछ नहीं चाहिए। देखिए आप सहाबा इकराम की मोहब्बत देखिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ, कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दोबारा से फरमाया कि और कुछ मांग लो, मौका था, लेकिन जो मांग लिया वो इतना अजीम है कि उससे ज़्यादा मांगने को जी नहीं चाहता। तब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, قال فإني على نفسك بكثرة السجود, ए रबिया, अल्लाह तुम्हें मेरा साथ नसीब फरमाए, लेकिन इस चीज़ के हुसूल के लिए तुम सजदे ज़्यादा करना ताकि तुम्हें ये साथ मयस्सर आ जाए। मालूम हुआ कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जन्नत में साथ अगर चाहिए तो नमाजों की ऐसे हिफाजत करनी होगी कि कसरत सुजूद हो। सुजूद में, नमाज की अदायगी में, एक तो हर चीज़ का ख्याल रखा जाए, खुशू का, खुजू का, और फिर कोई मौका हाथ से जाने ना दिया जाए अगर नवाफिल अदा करने का मौका इंसान को मिलता है। दूसरी बात कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जन्नत में साथ चाहिए तो फिर आमाल भी उसी तरह के करने होंगे जिनको नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिखाया है। आमाल में बंदा बिदात पर अमल करे, सुन्नत को तर्क करे, और फिर वो ये चाहे कि मुझे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का साथ भी मिल जाए, तो ये बड़ी अजीब बात है। चाहत तो बड़ी अच्छी है, लेकिन चाहत के हुसूल के लिए कोशिश भी होनी चाहिए। मौका हाथ से जाने नहीं देना चाहिए नमाज का। तबरानी औसत में हसन सनद से रिवायत मिलती है, अल्लामा मुंजिरी इसको अतरगीब व तरहीब में भी लाए हैं। अबू हुरैरा रजी अल्लाह ताला अन्हु से मरवी है, अन्न रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मर्र बिकब्र फ़क़ाल मन साहिब हाज़ल क़ब्र, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कब्रिस्तान के पास से गुजरे, किसी कब्र के पास से गुजर हुआ, सहाबा किराम साथ थे, फरमाया इस कब्र में कौन मदफून है? फ़क़ालु फ़ला, तो सहाबा ने नाम लेकर बताया कि फ़ला शख्स इसमें मदफून है। فقال ركعتان احب اليه من بقيه دنياكم, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس قبر والے کو اگر دو رکعت نماز ادا کرنے کا موقع مل جائے اب, تو اسے ان دو رکعت نماز کا جو اجر معلوم ہوا ہے یا جو اسے نماز کی عظمت اب جا کر معلوم ہوئی ہے, अगर इसके सामने तुम्हारी रहती दुनिया तक की तमाम नेमतें हों और एक तरफ दो रकत नमाज पढ़ने का वक्फ़ा इसको मिल रहा हो, तो ये सारी नेमतों को ठुकरा कर वो दो रकत नमाज पढ़ने को तरजीह देगा। इतनी अज़मत है नमाज की, जिसे आज हमने इतना मामूली समझ कर रखा हुआ है कि उसकी अदायगी के लिए वक्त नहीं निकालते, और वक्त निकाल भी लेते हैं तो नमाज इतनी जल्दी जल्दी अदा करते हैं कि जिसमें खुशू और खुजू नहीं, खूबसूरती नहीं। जैसा कि किसी शायर ने बहुत खूब कहा है, नमाजें तेरी बेसुरूर, इमाम तेरा बेहुजूर, ऐसी नमाज से गुज़र ऐसे इमाम से गुज़र। हमारी नमाजों में वो सुरूर नहीं है कि जो नमाज अदा करने से हासिल होता है। हमारा इमाम भी जो नमाज अदा करवाता है उसकी नमाज में भी सुकून नहीं है। यहाँ तक कि अगर इमाम अच्छी तरह नमाज अदा करवाने की कोशिश भी करता है तो मुक्तदी नमाज ख़त्म होने के बाद इमाम बेचारे को घूर रहे होते हैं और घड़ी देख रहे होते हैं कि आज दो मिनट लंबी नमाज हो गई। ये तो हमारा हाल है, मस्जिद के इमाम को हमने अपना खादिम और अपना नौकर समझा हुआ है। अगर वो सुन्नत के मुताबिक नमाज अदा करवा भी दे तो बजाय इसके कि हम उसका शुक्रिया अदा करें कि आपने सुन्नत के मुताबिक नमाज अदा करवाई है, हम उल्टा उसको डांटना शुरू कर देते हैं या घूरना शुरू कर देते हैं। ऐसी हालत में हम क्या नमाज अदा कर रहे हैं, हमें नमाज से क्या मिलने वाला है, सोचिए इस बात पर। आज तो ये हाल है कि हमारी इस बेएतनाई की सज़ा में
اور نہ جانے کن کن برے اعمال کی سزا میں یہ ہو چکا ہے کہ ہمیں مساجد میں جانے تک سے روکا جا رہا ہے، اور اگر جانے کا موقع مل بھی رہا ہے تو پھر ایسی صورتحال بنا دی گئی ہے کہ مسجد میں نماز ادا کرتے وقت لوگوں کو ایک دوسرے سے اتنا دور کھڑے رہنے کا حکم دیا جا رہا ہے کہ صف بندی ہو ہی نہیں سکتی، اور وہ لوگ جو نمازیں پڑھنے کا وقت تھا، نماز ادا کرنے کا موقع تھا، اس کو ضائع کر دیا انہوں نے، اب وہ مسجد جانا چاہتے ہیں رمضان کے مہینے میں، لیکن اب جانے کے لیے موقع نہیں ہے، وقت نہیں ہے، اجازت نہیں ہے۔ یہ ہماری بد عملی کی سزا نہیں تو اور کیا ہے؟ اللہ رب العزت سے معافی مانگنی چاہیے ہم سب کو کہ اللہ ہمیں معاف فرما دے، ہم نے مساجد سے اتنی بے اعتنائی برتی ہے، اپنے گھروں کو ہی مصلی بنا کر رکھا ہے، اور وہاں پر بھی جہاں پر گھر میں بھی دو تین چار افراد ہیں تو ان میں بھی با جماعت نماز کا اہتمام نہیں، بلکہ ہر آدمی اکیلا اپنے اپنے کمرے میں نماز ادا کر کے سمجھتا ہے کہ فرض پورا ہو گیا، جبکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، ابو داؤد کتاب الصلاۃ کی صحیح حدیث ہے، نسائی میں بھی ہے، ما من ثلاثۃ فی قریۃ ولا بدو ولا تقام فیہم الصلاۃ الا قد استحوذ علیہم الشیطان، اگر تین آدمی کسی بستی میں، کسی قریے میں، کسی گاؤں میں، کسی دیہات میں دوران سفر ہوں یا حضر میں ہوں، اگر وہ تین آدمی ہوں اور وہ مل کر با جماعت نماز ادا نہیں کرتے، الا قد استحوذ علیہم الشیطان، تو ان پر شیطان مسلط ہو جاتا ہے، شیطان مسلط ہو جاتا ہے ان لوگوں پر جو مل کر نماز ادا نہیں کرتے۔ فعلیکم بالجماع، تو تم پر جماعت کے ساتھ چمٹنا لازم ہے، فانما یاکل الذئب القاصیہ، کیونکہ بھیڑیا اسی بکری کو کھاتا ہے جو ریوڑ سے دور نکل جاتی ہے۔ اب سوچئے، امام ابو داؤد نے اس روایت کو کتاب الصلاۃ میں نقل کیا، امام نسائی نے اس کو صلاۃ کے باب میں نقل کیا ہے، اور حدیث کے الفاظ میں ابتدا میں جس بات کا ذکر ہے وہ ذکر ہے نماز با جماعت کا، اور حدیث کے آخری ٹکڑے میں ذکر ہے جماعت سے چمٹنے کا، اور جو جماعت سے دور ہوگا اسے شیطان اپنا نوالا بنا لے گا، جیسے بھیڑیا بکری کو کھا جاتا ہے۔ معلوم ہوا کہ جس جماعت سے چمٹنے کا ذکر اس حدیث میں مل رہا ہے وہ نماز با جماعت ہے، نہ یہ کہ یہاں پر کسی تنظیم سے جڑنے کا حکم مل رہا ہے کہ فلاں جماعت سے جڑ جائیے، فلاں تنظیم سے جڑ جائیے، اگر آپ نے جماعت کو چھوڑا تو شیطان آپ کے پیچھے لگ جائے گا، پھر شیطان آپ کو گمراہ کر دے گا۔ نہیں، نعوذ باللہ من ذالک۔ بات دراصل یہ ہے کہ احادیث کو سمجھنا ہے، اور ادھوری بات بیان کر کے علماء اپنا کام تو نکال لیں گے کہ آپ کو ادھوری بات بتائیں گے تاکہ آپ ادھوری بات کو لے کر بیٹھ جائیں اور آپ سمجھیں کہ میں بالکل ٹھیک کر رہا ہوں، تو آپ کو اتنا بتا دیا کہ جماعت سے چمٹ جاؤ ورنہ شیطان پیچھے لگ جائے گا، لیکن یہ بھی تو بتانا چاہیے کہ جماعت کون سی ہے جس کا ذکر یہاں پر ہو رہا ہے، محدثین نے اس حدیث کو کس باب میں پیش کیا ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جماعت سے چمٹنے کی جہاں پر تعلیم دی ہے، حکم دیا ہے، وہاں پر کس جماعت کی بات ہو رہی ہے، اس بات کو سمجھنا ضروری ہے۔ اور قرآن مجید بھی اس بات کا گواہ ہے، چنانچہ سورہ زخرف میں اللہ رب العزت نے فرمایا آیت نمبر 36، 37 اور 38 میں، بعد اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم من حمزہ ونفخہ ونفثہ ومن یعش عن ذکر الرحمن نقید له شیطانا فہو له قرین، اور جو اللہ کے ذکر سے، رحمان کی یاد سے غافل ہوگا، ہم ایک شیطان اس پر مسلط کر دیں گے اور وہ اس کا ساتھی بن جائے گا۔ حدیث میں بتایا گیا کہ جو لوگ با جماعت نماز ادا نہیں کرتے ان پر شیطان مسلط ہو جاتا ہے، سورہ زخرف میں بتایا گیا کہ جو رحمان کے ذکر سے غافل ہوگا شیطان اس پر مسلط ہو جائے گا اور اس کا ساتھی بن جائے گا۔ وَإِنَّهُمْ لَيَصُدُّونَهُمْ عَنِ السَّبِيلِ وَيَحْسَبُونَ أَنَّهُمْ مُهْتَدُونَ، اور شیاطین کا تو کام ہی یہ ہے کہ وہ انسانوں کو اللہ کے راستے سے روکتے ہیں اور انسان یہی سمجھتے رہتے ہیں کہ وہ ہدایت پر ہیں۔ آپ دیکھیے، کون سا ایسا بندہ آپ کو ملے گا جو یہ کہے کہ میں گمراہ ہوں؟ ہر بندہ یہی کہے گا کہ میں ہدایت پر ہوں، چاہے وہ خرافات میں ملوث ہو، چاہے وہ بدعات پر عمل کرتا ہو، چاہے وہ سنتوں کا استخفاف کرتا ہو، چاہے وہ قرآن مجید کی آیات اور احادیث کے معنی اور مفہوم کو اپنی مرضی کے مطابق لیتا ہو، ہر بندہ یہی کہے گا کہ میں ہدایت پر ہوں۔ کوئی بھی آپ کو ایسا نہیں ملے گا بدھو جو یہ کہے کہ میں خود گمراہ ہوں۔ تو اللہ رب العزت نے فرمایا، حتی اذا جاءنا قال یا لیت بینی وبینک بعد المشرقین، یہاں تک کہ جب وہ بندہ قیامت کے دن اللہ کے پاس پہنچے گا، اللہ نے فرمایا جب وہ ہمارے پاس آئے گا،
تو وہ شیطان کو دیکھ کر کہے گا، اے کاش مجھ میں اور تجھ میں دو مشرقوں کا فاصلہ ہوتا یا مشرق اور مغرب کا فاصلہ ہوتا، فبئس الکریم، کتنا برا تو میرا ساتھی تھا کہ میں رحمان کے ذکر سے غافل ہوا تو تو مجھ پر مسلط ہوا، میں نے تجھے اپنا ساتھی بنا لیا، تو نے مجھے اللہ کے رستے سے روکا اور مجھے یہ سمجھا دیا، مجھے تھپکی دی کہ میں سیدھے راستے پر ہوں۔ تو جو لوگ مساجد میں نماز ادا کرنے نہیں آتے، گھروں میں نماز ادا کرتے ہیں، وہ اس بات پر غور کریں کہ حدیث میں ایسے لوگوں پر شیطان کے تسلط کی وعید سنائی گئی، اور قرآن مجید میں اللہ کے ذکر سے دور رہنے والوں کے لیے شیطان کے تسلط کی وعید بتائی گئی کہ قیامت کے دن بھی وہ شیطان کو دیکھ کر کہے گا کہ کاش تو مجھ سے دور ہو جا، لیکن اب دیر ہو چکی۔ دنیا میں وہ اپنے آپ کو حضرت بڑے ہدایت پر سمجھا کرتے تھے، اور تھے وہ گمراہ کیونکہ شیطان نے ان کو تھپکی دی ہوئی تھی، اعمال کو مزین کر کے دکھایا تھا، لہذا جب کوئی انہیں سمجھاتا تو آگے سے فر فر قرآن کی آیتیں پڑھ کر کہتے کہ ہم تو اس وجہ سے گھر میں نماز پڑھتے ہیں، ہم تو اس وجہ سے گھر میں نماز ادا کرتے ہیں۔ تو پھر دیکھ لیجئے کہ ہدایت پر اپنے آپ کو سمجھنے سے بندہ ہدایت پر نہیں ہوتا، بلکہ ہدایت پر ہونے کے لیے اللہ اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے ہدایت پر ہونے کی سند ہونی چاہیے، اور یہ سند ہمارے پاس تو نہیں ہے، لیکن الحمدللہ جن لوگوں کے پاس یہ سند موجود تھی انہیں ہم صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کے نام سے یاد کرتے ہیں، تو انہوں نے تو الحمدللہ رب العالمین کبھی بھی اس طرح کا موقف اختیار نہیں کیا، اور مساجد میں نماز ادا کرنے کے لیے خود بھی آیا کرتے تھے، اور فتن میں بھی جب فتنے اسلام کے خلاف خوب خوب کام سر انجام دے رہے تھے، اس وقت بھی صحابہ کرام نے اپنے ساتھیوں کو یہی ترغیب دی کہ نماز ادا کرنے کے لیے مسجد میں جایا کرو۔ لہذا یہ ایک الگ موضوع ہے، لیکن اس وقت ہمارا موضوع یہ ہے کہ نماز ادا کرنے کی جو اہمیت بتائی گئی ہے قرآن و سنہ میں، اس پر ہم غور کریں، مساجد کو آباد کریں، اور اپنے گناہوں پر اللہ رب العزت سے بخشش مانگیں کہ جن کی وجہ سے مساجد میں جانا ہمارے لیے مشکل بن چکا ہے۔ یہ سلسلہ سلامتی کے راستے آپ کے سامنے پیش کیا جا رہا ہے، اس دعا اور امید کے ساتھ کہ اللہ رب العزت ہمیں سمجھنے اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔